حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کی پانچویں مناجات، خدا کی جانب رغبت رکھنے والوں کی مناجات۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الہی ان کان قل زادی فی المسیر الیک فلقد حسن ظنی بالتوکل علیک۔ خدایا، اگر تیری جانب جانے میں میرا زاد سفر کم ہے تو تیرے توکل پر میرا حسن ظن بہت زیادہ ہے۔ وَإِن كَانَ جُرْمِي قَدْ أَخَافَنِي مِنْ عُقُوبَتِكَ فَإِنَّ رَجَائِي قَدْ أَشْعَرَنِي بِالْأَمْنِ مِنْ نِقْمَتِكَ۔ اور اگر میرے جرم نے مجھ کو تیرے عذاب سے ڈرایا ہے تو میری امید نے مجھ کو تیرے عذاب سے امن و امان بخش دیا ہے۔ وَإِن كَانَ ذَنْبِي قَدْ عَرَّضَنِي لِعِقَابِكَ فَقَدْ آذَنَنِي حُسْنُ ثِقَتِي بِثَوَابِكَ۔ اور اگر میرے گناہ نے مجھ کو تیرے عقاب کے لیے پیش کیا ہے تو تیرے ثواب کی طرف حسن اعتماد نے اشارہ کیا ہے۔ وَإِنْ أَنَامَتْنِ الْغَفْلَةُ عَنِ الْإِسْتِعْدَادِ لِلِقَائِكَ فَقَدْ نَبَّهَتْنِ الْمَعْرِفَةُ بِكَرَمِكَ وَآلَائِكَ۔ اور اگر مجھ کو میری غفلت نے تجھ سے ملاقات کے لیے آمادہ ہونے سے سلا دیا ہے تو معرفت نے مجھ کو تیرے کرم اور نعمت سے آگاہ کیا ہے۔ وَإِنْ أَوْحَشَ مَا بَيْنِي وَبَيْنَكَ فَرْطُ الْعِصْيَانِ وَالطُّغْيَانِ فَقَدْ آنَسَنِي بُشْرَ الْغُفْرَانِ وَالرِّضْوَانِ۔ اور اگر وحشت پیدا کر دی ہے میرے اور تیرے درمیان افراط سرکشی اور نافرمانی نے تو مغفرت اور خوشنودی کی بشارت نے انس عطا کیا ہے۔ أسألك بسبحات وجهك وبأنوار قدسك وأبتهل إليك بعواطف رحمتك ولطائف برك۔ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تیری ذات کی پاکیزگی اور تیرے نور قدس سے، اور میں تجھ سے دعا کرتا ہوں عواطف رحمت اور لطائف احسان کے ذریعے۔ ان تحقق ظنی بما اؤمل من جزیل اکرامک وجمیل انعامک فی القربا منک والزلفا لدیک، کہ میرے گمان کو متحقق کر دے جس کی میں امید کرتا ہوں اپنے کرم بزرگ اور جمیل نعمت سے اپنے مقام قرب میں اور اپنی بارگاہ میں۔ والتمتع بالنظر الیک وها انا متعرض لنفحات روحک وعطفی، اور اپنے حسن و جمال کے مشاہدے سے بہرہ مند فرما، اور میں تیری نسیم لطف و عنایت کا طلبگار ہوں۔ ومنتجع غیث جودک ولطفک فار من سخطک الى رضاک هارب منک الیک، اور تیرے باران جود و رحمت کا تقاضا کر رہا ہوں، گریزا ہوں تیری ناراضی سے، تیری رضامندی کی طرف بھاگ رہا ہوں۔ راج احسن ما لدیک
معول على مواهبك مفتقر إلى رعايتك. तेरी तरफ उम्मीद लगाए हुए हूँ उस चीज की जो तेरे नजदीक बेहतर है, तेरी बख्शिशों पर एतमाद किए हुए तेरी रियायत का मोहताज हूँ।